عبد الرحمن و محمد قاسم رضا بریلی شریف یو پی انڈیا سے انہوں نے سوال عرض کیا ہے۔ زید شمی یہ ارادہ کر کے بستر پہ جاتا ہے کہ صبح میں فجر کی نماز ادا کرے گا، لیکن جب فجر میں زید بستر سے اٹھ کر بیت الخلاء کے لیے جاتا ہے، زید ٹوائلٹ میں اپنے انڈر ویئر پر دیکھتا ہے کہ اس کے انڈر ویئر پہ نمی، پیشاب یا منی کے قطرات معلوم ہوتے ہیں، جس سے زید فجر کی نماز سے محروم رہ جاتا ہے۔ اس حالت میں کیا زید ناپاک ہے یا پاک ہے، اور زید نماز اس حالت میں ادا کر سکتا ہے یا نہیں؟ حضرت رہنمائی فرما دیں۔ اگر سونے سے پہلے شہوت تھی، آلہ قائم تھا، اب جاگا اور اس کا اثر پایا اور مزید ہونا غالب گمان ہے اور احتمال یاد نہیں تو غسل واجب نہیں جب تک اس کے منی ہونے کا ظن غالب نہ ہو، اور اگر سونے سے پہلے شہوت ہی نہ تھی یا تھی مگر سونے سے قبل دب چکی تھی اور جو خارج ہوا تھا صاف کر چکا تھا تو منی کے ظن غالب کی ضرورت نہیں بلکہ محض احتمال منی سے غسل واجب ہو جائے گا۔ یہ مسئلہ کثیر الوقوع ہے اور لوگ اس سے غافل ہیں، اس کا خیال ضرور چاہیے۔ فتاوی عالمگیری کتاب الطہارہ جلد اول صفحہ نمبر 14-15، درر مختار اور شامی کتاب الطہارت جلد اول صفحہ نمبر 331-32 پر یہ مسئلہ موجود ہے۔ اس مسئلے کو دو تین بار آپ سن لیں، انشاءاللہ مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا، پھر اسی کے مطابق آپ عمل کریں۔